اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت کو ایک سال کے بجٹ کا اختیار نہیں ہے، بجٹ 4 ماہ کے لیے ہونا چاہیے، کوشش ہے 15 مئی تک نگران وزیراعظم کا نام فائنل ہو جائے۔ اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ بار والی میٹنگ منسٹر کے ساتھ تھی جو تقریباً 1 گھنٹے کے قریب جاری رہی، کافی ڈسکشنس ہماری ہوئی اور الٹیمیٹلی یہی طے ہوا جو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے ذہن میں کوئی نام ہو تو آپ مجھے بتا دیں، میرے لیے بڑا ایزی رہے گا کہ میں اپنے اپوزیشن کے الائز کو وہ نام دے سکوں، ڈسکس کر سکوں۔ اس نے کہا ابھی ہم نے بھی اپنے الائز سے ڈسکس نہیں کیا ہے، انشاءاللہ 1 ہفتے یا 1.5 ہفتے کے اندر ہم فائنل کریں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ 21 مئی سے 15 مئی سے پہلے پہلے ہمیں یہ نام فائنل کرنا چاہیے۔ جو بجٹ ہے 1 سال کا، اس کو مینڈیٹ ہمیں 1 سال کا نہیں ہونا چاہیے، یہ 6واں بجٹ ہوگا اور ہمارا مینڈیٹ صرف یہ ہے کہ ہمیں ملک کے کاروبار کو، سسٹم کو چلانے کے لیے یہ بجٹ آئین اور قانون کے مطابق 4 مہینے کا ہونا چاہیے۔